السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جائز طریقے سے شریعت کے کسی بھی قانون کو بغیر توڑے کسی کو خوش کرنا کسی مسلمان کے دل میں، خاص طور پہ ایمان والے کے دل میں خوشی کو داخل کرنا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بہت فضائل ہیں. حضرت جعفر بن محمد اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مومن کے دل میں خوشی داخل کرتا ہے، اللہ عز وجل اس خوشی سے ایک فرشتہ پیدا فرماتا ہے جو اللہ کی عبادت اور توحید میں مصروف رہتا ہے. جب وہ بندہ اپنی قبر میں چلا جاتا ہے تو وہ فرشتہ اس کے پاس آ کر پوچھتا ہے، کیا تو مجھے نہیں پہچانتا؟ وہ کہتا ہے، تو کون ہے؟ تو فرشتہ کہتا ہے، میں وہ خوشی ہوں جسے تو نے فلاں کے دل میں داخل کیا تھا. آج میں تیری وحشت میں تجھے انس پہنچاؤں گا اور سوالات کے جوابات میں ثابت قدم رکھوں گا اور تجھے روز قیامت کے مناظر دکھاؤں گا، اور تیرے لیے تیرے رب کی بارگاہ میں سفارش کروں گا اور تجھے جنت میں تیرا ٹھکانہ دکھاؤں گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس روایت کو امام منذری نے الترغیب والترہیب میں روایت کیا ہے، کتاب البر بر والصلہ، باب الترغیب فی قضاء حوائج المسلمین، اس میں حدیث نمبر 23، یہ جلد نمبر 3 صفحہ 266 پر آتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.